مرحبا
وہی جاہلانہ
یہ نظریہ یا خیال لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے بہکانے کے لیے تو پیدا کیا جا سکتا ہے، مگر یہ خیال وہ ہے جس سے دوسروں کو مطمئن کیا جا سکتا ہے، خود اپنے ضمیر کو مطمئن کیا جا سکتا ہے۔ بار بار اس نقطے کے طور انسان کو متوجہ کیا کہ وجود پروردگار کسی دلیل کا محتاج نہیں، اللہ شک فاطر السماوات والارض، کیا اس خدا میں بھی کوئی شک پایا جاتا ہے جو آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنے والا ہے؟ یہ کوئی سنار کی ایجاد کر دینے والا اس کی وجود کا انکار کرنے والا نہیں پیدا ہوتا ہے، کہ جائے کہ اتنی بڑی کائنات پیدا کرنے والا اور اس کے بارے میں بحث کی جائے کہ اس کائنات کا کوئی خالق ہے یا نہیں، اس کائنات کا کوئی پیدا کرنے والا ہے یا نہیں ہے، یہ شکل بات کی علامت ہے کہ انسان واقعا صحیح دماغ نہیں ہے۔ اسی لیے قرآن مجید نے اس بات کو بطور سوال بھی کیا ہے، پیغمبر لوگ آپ سے پوچھتے ہیں کہ وجود خدا کی دلیل کیا ہے، دلیل تو اس چیز سے تلاش کی جاتی ہے جو چیز قابل شک ہو، جو بات ثابت نہ ہو، اس کو ثابت کرنے کے واسطے کوئی دلیل درکار ہوتی ہے۔ کیا یہ لوگ ابھی اسی منزل میں پائے جاتے ہیں یا ان کو وجود پروردگار کی شک ہے اتنی بڑی کائنات کو دیکھنے کے بعد؟ اگر وجود کائنات یقینی ہے تو وجود خالق کائنات اس سے زیادہ یقین ہے، کہ خالق اور مخلوق کا رشتہ ہی یہ ہے کہ مخلوق کا وجود بغیر خالق سے ممکن نہیں ہے، خالق کا وجود بغیر مخلوق کے ہو سکتا ہے۔ لہذا یہ بحث تو ہو سکتی ہے کہ پیدا کرنے والا ہے اور کائنات پیدا ہوئی یا نہیں، یہ بات اس کے ارادے سے وابستہ ہے، چاہے گا پیدا کرے گا، نہیں چاہے گا نہیں پیدا کرے گا۔ تو ذات کے واجب کے ہونے کے بعد کائنات کی کوئی وجود رکھتی ہے یا نہیں، اس مسئلے کی دلیل چاہیے، مگر کائنات کے ہونے کے بعد خالق کائنات کی کوئی ہے یا نہیں ہے، یہ مسئلہ مختلف دلیل نہیں ہے، اس لیے اس مسئلے میں شک بھی نہیں پیدا ہو سکتا ہے تو اس کے بعد سے کوئی دلیل پر آ چکی ہے۔ اسی لیے جہاں بھی ایسے خیالات پیدا ہوئے وہ خیالات اس بات کی علامت نہیں کہ انسان یا واقع صحیح و دماغ نہیں ہے، اس کے پاس صحیح فکر نہیں ہے، اور یا انسان خود ذاتی طور پر مطمئن ہے مگر دوسروں کو بہکانا چاہتا ہے، گمراہ کرنا چاہتا ہے، جیسا کہ خود قرآن مجید نے کہا جہدوا بها واستيقنتها انفسهم، یہ حقیقت وہ ہے جس کا یہ لوگ انکار کرتے ہیں، مگر یہ انکار زبان سے ہے، ان کا نفس یقین رکھتا ہے، ان کے نفس کے اندر یقین پایا جاتا ہے حقائق مذہب کا، جانتے ہیں کہ کوئی خدا ہے، جانتے ہیں کوئی دین ہے، کوئی مالک ہے، کوئی خالق ہے، یہ سب جانتے ہیں، مگر کیا کریں حالات سے مجبور کر دیا ہے، لہذا انکار کرنا بھی ضروری ہے، اس لیے دنیا بغیر انکار کے نہیں چل سکتی۔ تو وہ آج جو کل کفار مشرکین کا تھا کہ دل کے اندر یقین رکھتے ہیں وجود پروردگار کا، مگر حالات اور مصلحت کے تحت انکار جو وجود خدا کرتے ہیں تاکہ دو چار ماننے والے مل جائیں، وہی حال مسلمانوں کا ہے۔ کون ایسا انسان ہے جو آل محمد کی عظمت کو نہیں پہچان سکتا؟ کون ایسا انسان ہے جو آل محمد کی جلالت کے قدر کو نہیں پہچانتا؟ سب جانتے ہو، شاید ہم سے زیادہ جانتے ہیں، اس لیے کہ ہم نے تو خالی کتابوں میں پڑھا ہے، ہم نے فقط تحریروں میں دیکھا ہے، انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے کہ پیغمبر کیسے کاندھے میں بٹھاتے ہیں، پیغمبر کیسے پشپ جگہ لیتے ہیں، نبی کیسے ہاتھوں میں بلند کرتے ہیں، سرکار کیسے ناکا بن جاتے ہیں، حضور کیسے خطبہ توڑ دیتے ہیں، ان لوگوں نے خود اپنی آنکھوں سے منظر دیکھا ہے، کیا ہم سے زیادہ ان کو یقین عظمت آل محمد نہیں تھا؟ یقین تو ان کے پاس یقین ان سے زیادہ ہے، مگر جب حضور نے قرآن نے کہا کفار کے بارے میں کہ بارہ انکار بھی ضروری ہے، اس لیے کہ بغیر انکار وجود پروردگار کے ان کا کاروبار نہیں چلتا، بغیر انکار عظمت آل محمد کے ان کا کاروبار نہیں چلتا۔ صلوات پر محمد میں ذرا تفصیلات بھی جانا چاہتا تو ایک بات اپنے موضوع مطالعہ گزارش کرنا ہے۔ تو کفار کو یہ خیال تھا کہ لاش ہمارے دل کے اندر وجود خدا کا یقین ہو، مگر اپنا کاروبار حیات چلانے کے لیے ہمیں باہر آج انکار کرنا پڑے گا۔ ویسے مسلمانوں میں توقع پایا جاتا ہے جو جانتا ہے کہ عظمت آل محمد اپنے مقام پر مسلم ہے، ان سے زیادہ،
فلم تكن شخصیت نہ پیدا ہوئی ہے اور اس کے پیدا ہونے کا تاریخ میں کوئی امکان پایا جاتا ہے، مگر اس کے بعد ضروری ہے کہ عظمت اہل بیت کا انکار کیا جائے اپنا کاروبار حیات چلانے کے لیے. لیکن ایک مسئلہ کفار کے سامنے تھا اور ایک مسئلہ مسلمانوں کے سامنے تھا. کفار یہ جانتے ہیں کہ اتنی بڑی کائنات کے ہوتے ہوئے خالی ہمارے کہنے سے کہ ہم خدا کو نہیں مانتے یا خدا نہیں ہے، کون ایسا عقل مند ہوگا جو ہماری بات کو مان لے گا؟ ٹھیک ہے، ہمارا فرض ہے ہم یہ کہتے رہے تاکہ ہمارا نظام الگ رہے، ہمارا مذہب الگ رہے، ہمارا گروہ الگ رہے، ہماری پارٹی الگ رہے، یہ ہمارا فرض ہے ہم کہتے رہے. اگر ادھر سے آواز آتی قول لا الہ الا اللہ تو ادھر کوئی تو کہنے والا ہو کہ نہیں وہ خدا نہیں ہے. بہرحال ہمارا کہنا ضروری ہے، لیکن ہمارے کہنے کی وجہ ہے کیا؟ نہ کوئی ثبوت ہے نہ کوئی دلیل ہے، صرف ہم کہہ رہے ہیں. دوسرا ہمارے ماننے والے ہوں گے وہ مان لیں گے، مگر ہماری بات کے پیچھے کوئی محکم دلیل نہیں ہے. جبکہ یہ کہنے والا لا الہ الا اللہ اس کے پاس اتنی بڑی کائنات ہے جو مستقل دلیل بنی ہوئی ہے، اتنی بڑی زمین ہے جو وجود پروردگار کی دلیل ہے، اتنا بڑا آسمان ہے جو وجود خدا کی دلیل ہے. اس میں دلائل کے ہوتے ہوئے خالی ہمارے انکار کو کہاں تک اہمیت دی جائے گی؟ اس کے بعد لوگوں کے ذہن میں دو خیالات اور پیدا ہو گئے، یعنی وجود پروردگار کو ثابت کرنے کے لیے، وجود خدا کو ظاہر کرنے کے لیے تین چیزیں ہیں جو پائی جاتی ہیں. توجہ کریں، کفار کی نگاہ میں تین چیزیں تھیں کہ جو توحید الہی اور وجود خدا کو ثابت کرنے کے لیے کافی ہیں، جن سے مقابلہ کرنا ہے ہر اس انسان کو جو توحید کا دشمن ہے. ہر وہ انسان جو وجود خدا کا قائل نہیں، توحید کا قائل نہیں، مذہب کا قائل نہیں ہے، اس کے سامنے یہ تین طاقتیں ہیں جن سے مقابلہ کرنا ہے. اور اس مقابلے کے بغیر کوئی نہ اپنے شرک کو ثابت کر سکتا ہے، نہ اپنے مذہب کو ثابت کر سکتا ہے، اور نہ مذہب توحید کا مقابلہ کر سکتا ہے. وہ تین چیزیں کیا ہیں؟ ایک ہے یہ کائنات، زمین کی آواز میں ہمارا کوئی خالق ہے، آسمان پھیرا ہمارا کوئی خالق ہے، چاند سورج ستارے کہہ رہے ہیں ہمارا کوئی خالق ہے، چلتی ہوئی ہوائیں کہتی ہمارا خالق ہے، سرو برف پہاڑ کہتے ہمارا کوئی خالق ہے، بہتے ہوئے دریا کہتے ہمارا خالق ہے، کائنات کا ہر سروے سے آواز آ رہی ہے کہ ہمارا کوئی خالق ہے. اگر وہ نہ ہوتا تو ہم نہ ہوتے. ایک طرف یہ پوری کائنات ہے جو وجود خدا اور عظمت پروردگار کی دلیل بنی ہوئی ہے، لیکن یہ ساری کائنات کو جس کی طرف انسان متوجہ ہو تو یہ کائنات بتائے کہ ہمارا کوئی خالق ہے. لیکن اگر کوئی ملک دیکھنے کی تیار ہو تو وجود کائنات وجود خدا کی دلیل ہے، مگر پاسبان ہو چکی جو کسی خدا کی تلاش میں ہوں، جو کسی خالق کی تلاش میں ہوں، جن کے ذہن میں مسئلہ ہو. لیکن اگر کوئی آدمی مسئلے کو اپنے ذہن سے نکال دے تو یہ غریب کائنات کو کہنے کے قابل نہیں ہے کہ ہمارا کوئی خالق و مالک. توجہ کریں گا، یہ کائنات کہتی نہیں کہ کوئی ہمارا خالق ہے، اس کائنات کا وجود خود دلیل ہے کہ ہمارا کوئی خالق ہے، ہمارا کوئی مالک ہے. مثلا آپ نے سڑک پر چلتی ہوئی کار کو دیکھا، اس کار کا وجود خود بتا رہا ہے کہ اس کا کوئی کارخانہ ہوگا. یہ کار ہے تو اس کا کوئی کارخانہ بھی ہوگا. کیا کہنا ہے؟ جہاں یہ بنی ہے اس کار کا وجود خود بتا دیتا ہے کہ کوئی فیکٹری ہے، کوئی کارخانہ ہے، کوئی دماغ ہے، کوئی بنانے والا ہے جس نے اس کو بنایا ہے. مگر کب؟ جب انسان کار کے بنانے والے کے بارے میں سوچتا ہو. لیکن اگر آدمی روڈ پر کھڑا ہوا ہے، کار جا رہی ہے، کبھی اس کی اسپیڈ کو دیکھتا ہے، کبھی اس کی باڈی کو دیکھتا ہے، کبھی اس کے شیشے کو دیکھتا ہے، کبھی اس کے آلات و ادوات کو دیکھتا ہے، سوچتا ہی نہیں ہے کہ اس کا کوئی بنانے والا ہوگا. کبھی یہ غریب ایسا بن گیا کہ یہ بھی آدمی کھڑا ہو کے غور کرنے لگے، ویسے کار بھائی پھیل جائے اور کہ تم اندھیر ہو گئے ہو، خالی مجھے دیکھ رہے ہو، میرے کارخانے بن گئے. یہ کام گالی کا نہیں ہے، یہ کام مصروف کا نہیں ہے، یہ کام مخلوق کا نہیں ہے. اس کا وجود دلیل ہے اس کے بنانے والے کی، لیکن اس کے لیے جو متوجہ ہو جائے، جو باہوش ہو، جو سوچنا چاہے. لیکن اگر کوئی سوچنے کے بعد تیار ہو کہ یہ گالی کہنے والی نہیں ہے، اس کے برخلاف انسان کو پیدا کرنے والے نے یہ طاقت کی ہے کہ وہ کہہ بھی سکتا ہے اس حقیقت کے بارے میں، اس حقیقت کا وجود کا دلیل اس کا وجود. یعنی
جیسے ضمیر کہہ رہے کوئی خالق ہے, آسمان کہتا ہمارا کوئی بنانے والا ہے, ویسے انسان بھی کہتا ہے, مگر زمین و آسمان اس زبان سے کہتے ہیں جس کو کوئی سمجھتا ہے کوئی نہیں سمجھتا. انسان وہ ہے کہ خلق الانسان لمح البیان, اسے بنانے والے نے قوت بیان کے لیے جو زبان سے کہتا ہے جس زبان سے سننا پڑے گا آدمی کو سوچنا پڑے گا یہ کہنے والا کیا کہتا. تو وجود خدا کی دلیل ایک وجود انسان بھی ہے, مگر تنہا وجود انسان ویسے دلیل ہے یہ جو زمین آسمان چاند سورج ستارے, لیکن ایک وجود خدا کی دلیل خود بیان انسان ہے جو انسان متوجہ کر رہا ہے ان بےہوش افراد کو جو کائنات کو دیکھ کے خدا کے بارے میں نہیں سوچنا چاہتے. اور جو کیا وجود خدا کے لیے توحید خدا کے لیے ایک دلیل بھی یہ کل کائنات جو اشارہ تو کرتی ہے مگر بولتی ہیں, ایک دلیل کو انسان جو اشارہ بھی کرتا ہے اور زبان سے کہتا بھی ہے لا الہ الا اللہ. تو کل کائنات میں اور وجود انسان میں اتنا فرق ہے کہ کائنات اشارہ کرتی ہے کہ ہمارا تو خالق و مالک ہے مگر کہتی نہیں ہے, اور انسان کہتا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ. ایک دلیل ہے وجود خدا کی کائنات, ایک دلیل ہے وہ انسان جو وجود خدا اور توحید خدا کا اعلان کرتا ہے, اور ایک دلیل ہے وہ گھر جس میں خدا رہتا نہیں ہے مگر بنا کے خدا بنا. جو خدا کے رہنے کا گھر نہیں ہے لیکن باہر خدا کے نام کا بنائے, آپ کسی علاقے میں چلے جائیں اور ایک عالی شان گھر بنوائے اور بنوا کے چلے جائیں, ایک دن بھی آپ اس گھر میں نہ رہیں, مگر جب کوئی آدمی کھڑے ہو کے دیکھے گا محلے میں سب سے اچھا مکان بھیا کس کا مکان ہے تو یہاں رہتے بھی رہتے کہیں اور ہیں, لیکن جیسے مکان کو دیکھا بات کا ذکر ہے تو آج لیا جو اس لیے مکان آپ کے نام سے بنا ہے آپ نے بنوایا ہے, کیونکہ آپ نے بنوایا مکان سمجھا آپ رہے کیا نہ رہے یہ مکان کا وجود خود آپ کی یاد تازہ کرتا رہے گا. جو مکان کو دیکھے گا آپ یاد آئیں گے, جو مکان کو دیکھے گا آپ کا ذکر آئے گا, جو مکان کے بارے میں پوچھے گا آپ کا ذکر آئے گا, زمین کو دیکھ کے کوئی نہ پوچھے نہیں زمین کس کی ہے. میں چاہتا ہوں فرق آپ میں جائیں آسمان کو دیکھ کے کسی نے پوچھا کہ آسمان کس کا ہے, مگر گھر کو دیکھ کے سب پوچھتے ہیں یہ مکان کس کا ہے یہ مکان کس نے بنوایا ہے. لہذا یہ تین چیزیں ہیں جو کسی کے عظمت کو حیثیت کو ظاہر کرنے والی ہوتی ہیں. پروردگار عالم نے اپنے وجود کے لیے اپنی توہین کے لیے تین علامتیں معین کی, ایک علامت کا نام ہے کائنات, ایک علامت کا نام ہے وجود پیغمبر اسلام, ایک علامت کا نام ہے خانے کا فضل. ساری باتیں گزارش کروں گا میں بات مختصر کر کے اپنی منزل میں جانا چاہتا ہوں. تو کائنات بھی کہہ رہی تھی کہ خدا ہے مگر اس زبان سے کہہ رہی تھی جس کا کوئی سمجھنے والا نہیں تھا, پیغمبر بھی کہہ رہا تھا کہ خدا ہے مگر اس زبان سے کہہ رہا تھا جس کے سمجھنے والے تھے, وہ کل بھی آواز دے رہا تھا کہ اگر کوئی کہہ رہے تو کوئی شاید سے کھانا بھی ہے چاہے وہ ایک کہہ نہ رہے. تو کہانے کعبہ ایک دلیل ہے وجود خدا کی, پیغمبر ایک دلیل ہے وجود خدا کے لیے, اور یہ کائنات ایک دلیل ہے وجود خدا کے لیے. کفار کے لیے تینوں پریشانیاں, یہ کائنات رہے گی تو وجود خدا کا ثبوت رہے گا, ہم کیسے وجود خدا کا انکار کریں زمین و آسمان کے ہوتے ہوئے, یہ پیغمبر رہے گا تو وجود خدا بتانے والا رہے گا, ہم کیسے مقابلہ کریں گے اس ایک انسان کے دماغ کا اور اس کی عقل کا. یہ گھر رہے گا تو ایک نشانی رہے گی وجود خدا کی, تو گھر ایک نشانی, پیغمبر ایک نشانی, کائنات ایک نشانی, اور کفار کو مستقل پریشانی ہے ان کے ہوتے ہوئے نہ ہمارا کفر چلنے والا ہے نہ ہمارا شرک کرنے والا ہے نہ ہمارا عقیدہ چلنے والا ہے نہ ہمارا مذہب چلنے والا ہے, مگر کرے کیا توجہ کریں گے, یہی نقطہ ہے جس کے لیے میں آپ کو دھرم دینا چاہتا ہوں. کرے کیا, ایک ہی راستہ ہے, یہ جتنے خدا کو خدا دینے والے ہیں یہ مٹ جائیں وجود خدا خود ہی بن جائے گا, جتنے وجود خدا کا پتا دینے والے ہیں اگر یہ مٹ جائیں تو کوئی کہنے والا ہی رہ جائے گا کہ وہ خدا ہے.
سب سے آسان راستہ یہی ہے. اب مرد دیکھا پہلے پہلے ثبوت کو، پہلی نتی کو، پہلے اشارے کو. پہلا اشارہ کیا ہے؟ وجود کائنات. وجود کائنات کے پہلا اشارہ ہے وجود خالق کے لیے. مگر ایک طرف غریبوں نے وجود کائنات کو دیکھا، ایک طرف اپنی بے بسی کو دیکھا، وقت اپنی بے بسی کو دیکھا. اسے ہم چاہیں گے اس کائنات کو مٹا دیں تاکہ وجود خدا بھی وہ صحیح نہ رہ جائے. کسی کے بس اگر کوئی انسان یہ ارادہ بھی کرے ہم اس کائنات کو مٹا دیں گے، اس لیے جب تک یہ کائنات رہے گی یہ وجود خدا کا پتا دیتی رہے گی. تو کوئی پہن کے کہے گا اسی کائنات میں حضور خود بھی نہیں ہے. آپ بھی پیدا ہوئے ہیں، آپ کو خالق نہیں ہے، آپ ہی پیدا ہوئے ہیں، آپ کو وجود اپنا ذاتی نہیں ہے، آپ دنیا میں آئے ہیں. اگر آپ کہتے وجود خدا کی ساری نشانیاں مل جائیں تو پہلے آپ ہی مل جائیے. اس لیے اگر زمین ایک نشانی خدا کی ہے تو آپ کی جو ایک نشانی خدا کی ہے، آپ کی ایک علامت ہے وجود خدا کی، آپ بھی مل جائیے. نہ انسان اپنے کو مٹانا چاہتا ہے، نہ زمین کا مٹانا اس کے انسان میں ہے، نہ آسمان کو مٹا دینا اس کے انسان میں ہے، نہ چاند سورج کے نظام کو بنا کر دینا اس کے انسان میں ہے. تو وجود خدا کی ایک دلیل وہ ہے جس پر کسی کافر کسی مشرک کا بس نہیں کر سکتا. میری بات تو بہت سمجھے ہوتی ہو جو بات میں گزارش کرنا چاہتا ہوں. تو وجود خدا کی پہلی دلیل وہ ہے جس پر کسی دشمن کا بس نہیں کر سکتا، نہ کوئی زمین آسمان کو بچا سکتا ہے، نہ کائنات کو بنا کر سکتا ہے. لیکن اتنا اطمینان ہے کہ کائنات کوئی نہیں ہے، اتنا اطمینان ہے یہ کائنات کہتی نہیں کہ میرا کوئی خالق ہے. جب کوئی متوجہ ہو جائے گا ہزار میں ایک لاکھ میں تو دیکھا جائے گا، مطلب لوگ اپنے کاروبار میں لگیں گے کس کو فکر ہے خالق کون مالک کون. مگر یہ انسان تو مسلسل بول رہا ہے یہ خالق ہے، ایک مالک ہے. گلی میں آیا لائے راہ چلنا، اونچے میں آیا لائے راہ چلنا، محفلوں میں آیا لائے راہ چلنا، بازار میں آیا لائے راہ چلنا. یا کوئی بولنے والا نہیں تھا وہ یہ آپ کی برابر بول رہا ہے. سمجھو نا یہ انسان برابر بول رہا ہے کہ کائنات کا کوئی پیدا کرنے والا ہے. کائنات خود نہیں بول رہے تھے مگر یہ انسان بول رہا ہے. تو اگر اس کو جانا ممکن نہیں ہے اگر زمین آسمان کو مٹا دینا ممکن نہیں ہے تو خیر اس کا خطرہ بھی کم ہے. اسے بولنے کو بولنے والا نہیں ہے، خطرہ ان سے زیادہ ہے، مگر ان کو مٹا دینا بھی آسان ہے. توجہ کریں، زیادہ پہلا مسئلہ یہ ہے کہ اگر یہ مٹ جائیں تو توحید کا کہنے والا مٹ جائے، وجود خدا کا پتا دینے والا مٹ جائے، یعنی توحید کا مذہب بڑا ہو جائے، شیخ رائے ہو جائے، پھر کائنات کچھ نہ بولے گی. اگر یہ انسان چپ ہو جائے اور یہ انسان ایسا ہے جس کو مٹا دینا ہمارے انسان میں ہے. تیسری دلیل وجود خدا کی، جب تک خدا کے نام سے گھر بنا رہے گا، جب تک خدا کے نام سے ایک گھر بنا رہے گا. اور یہ انسان کہتا ہے جو خدا کے بندے ہیں سب یہی آئیں، جو بندگان خدا ہے سب یہی آئیں. جو بندگان خدا یہاں جمع ہوں گے تو ہر ایک پوچھے گا یہ کس کا گھر ہے جس کے گھر لوگ چکر لگا رہے ہیں. میں کسی غریب کے گھر چکر لگا کے دیکھا، میں کسی امیر کے گھر میں چکر لگا کے دیکھا، میں کسی بادشاہ کے گھر سوال کر دیکھا، یا کہ کس کا گھر ہے جہاں یہ سب جمع ہو جاتے ہیں. تو یہ سب کا جمع ہو جانا، یہ سواب کرنا، یہ چکر لگانا، یہ پتا دے رہا ہے کہ گھر کا کوئی صاحب خانہ ہے. سمجھو یہ گھر کا کوئی مالک ہے، یہ گھر کا کوئی گھر والا ہے. تو یہ نشانی ہے اس کی جس کا یہ گھر ہے، مگر یہ نشانی ایسی ہے جس کو مٹایا جا سکتا ہے. اگر آپ میری بات متوجہ ہو جائے تو وجود خدا کی تین نشانیاں کی، ایک نشانی کا نام ہے کائنات، ایک نشانی کا نام ہے پیغمبر، ایک نشانی کا نام ہے خانِ خدا. کفار کو اس مجبوری کا احساس تھا کہ ہم کائنات کو نہیں مٹا سکتے. میں اس طاقت کا بھی اندازہ تھا کہ ان دو نشانیوں کو مٹا سکتے ہیں، انسان کو مار سکتے ہیں، گھر کو گرا سکتے ہیں. یہ انسان مر جائے تو وجود خدا کا احساس مٹ جائے، یہ گھر گر جائے تو عظمت خدا کا نشان مٹ جائے. لہذا اگر کائنات کو مٹانا ممکن نہیں ہے تو ان دو کو مٹانا تو ممکن ہے. اسی لیے
اعزائي المصائب الكفر والشرك اگر جائزہ لے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ کفار نے اپنے شرک کو ثابت کرنے کے لیے زمین کو مٹانے کی کوشش نہیں کی آسمان کو مٹانے کی کوشش نہیں کی بلکہ زمین و آسمان پر تو قبضہ کرنے کی کوشش کی اگر مٹانے کی ذکر ہوئی مٹانا چاہا نے خدا کا پتا دے رہا تھا جو اس پیغمبر کو مٹانا چاہا پروردگار کے لیے تین نشانیاں ہیں ایک نشانی کائنات ایک نشانی وجود پیغمبر اور ایک نشانی قابل خدا بیت اللہ سر میرا ہی وجود خدا کی نشانی ہے ایسا اگر خدا نے چار پیسے نہ دیے ہوتے تو نہ میرا بنا تو ہے تو پروردگار کے کرم کی نشانی ہے کہ خدا نے چار پیسے نہ دیے ہم نے اپنے مکان بنا لیے تو یہ بھی تو اللہ کے کرم کی بھی نشانی ہے اللہ کی مہربانی کا نشانی ہے لیکن میرے گھر کو لوگ دیکھتے ہیں تو میں یاد آتا ہوں خدا کسی کو یاد نہیں آتا ہر جگہ بنانے والے کو یاد نہیں آتا ہر جگہ دیا اعلیٰ من فضل ربی ورنہ احساس کس کو ہے کہ من فضل ربی اگر واقعی انسان کو احساس ہوتا یہ گھر پروردگار کے دیے ہوئے پیسوں سے بنا ہے خدا کے کرم کا نتیجہ ہے خدا کی مہربانی کا نتیجہ ہے تو جس دن گھر کا افتتاح ہوتا سب سے اس دن تو کوئی ایسا کام نہ ہوتا جو مرضی ہے خدا کے خلاف مگر جتنا بڑا مکان بنا اتنا ہی شاندار ابتدا اور شاندار ابتدا کی نانی کیا ہے کہ جتنا حرام حلال ہو سکے سب اکٹھا ہو جائے بڑے بڑے گھروں کو دیکھیا سب غریبوں کے گھر جانا بڑے بڑے گھروں سے پتا ہو رہا ہے صبح سے شام تک گاڑی ہو رہی ہے محرم نہ محرم حلال حرام جائز نہ جائز کہیں شراب کا دور کہیں زنا کا دور کہیں نفس کا دور دولت یہ خدا کی دی ہوئی دولت سے ایک مکان بنا ہے جس کا شکریہ ادا ہو تو جب لینے والے کو بنانے والے کو خود ہی احساس نہیں ہے کیونکہ یہ خدا کا کرم ہے تو دیکھنے والوں کو کیا احساس کرتا ہوں آپ نے اپنا نام لکھ لیا ہے دیکھیں گے لوگ گھر آپ یاد آئیں گے میں اپنا نام لکھ لیا ہے میرے گھر کو دیکھیں گے میں یاد آؤں گا کیونکہ ایک ہی گھر ہے جس کو خدا نے اپنا نام لکھا ہے وجہ کون سا گھر ہے جو اللہ کا نہیں ہے اگر میرے گھر کے بارے میں خدا کہتی میرا گھر ہے تو کیا مجھے کہنے کا کہ جی میں آپ کو بتا دوں یہ میرے پیسے کا آپ بتائیے کوئی انسان اپنے گھر کے بارے میں کہہ سکتا ہے کہ یہ خدا کا نہیں ہے اپنے بارے میں نہیں کہہ سکتا مجبور ہو کے صحیح مگر کہتا انہا للہ سبحان اللہ یہ مصیبتوں کی برکت ہے اگر انسان کی زندگی میں مسائل نہ آئے تو انسان یہ بھی نہ کہے گا کہ ہم خدا کے لیے تو انسان نے کہا مصیبتوں انا للہ ہم اللہ کے لیے تو ہم ہی اللہ کے ہیں تو ہمارا مکان کیا دیر کیا باپ کیا زمین کیا تو مالکی ہو اللہ کا ظاہر اگر غلام آقا کا غلام ہے تو جتنا کمائے گا وہ کس کا ہوگا تو بھی عقل ہوگا تو اگر بندہ خود اللہ کا بندہ ہے تو بندے کے بعد جو کچھ ہے وہ تو اللہ ہی تو ہوگا تو ہمارا گھر بھی اللہ ہی کا گھر ہے آپ کا گھر بھی اللہ ہی کا گھر ہے آپ کا باپ بھی خدا ہی کا ہے ان کا دیش بھی خدا ہی کا ہے جو کچھ ہے وہ سب خدا کا ہے مگر یا ایسے باغات ہیں ایسے گھر ہیں ایسے کھیت ہیں ایسی زمین ہیں جس کو دیش یہ مالک یاد آتا ہے وہ مالک یاد نہیں آتا میں لفظ کہنا چاہتا ہوں اب اسے پہچانے لیکن خانے کعبہ ہوا ہے اس کو دیکھ کے نام داد آپ کہنا بنے یہ ایک اکیلا گھر ہے جس کو دیکھ کے خدا یاد آتا ہے تو ایک ایسا گھر ہے جس کو دیکھ کے خدا یاد آتا ہے اور کروڑوں گھر خدا کے ہیں جس کو دیکھ کے بندے یاد آتے ہیں خدا یاد نہیں آتا آیا کہیں سب کر اللہ کی جتنے انسان ہیں سب بنائے ہوئے خدا کے ہیں کمال ہے نا خدا کا دیا ہوا فضائل ہیں تو خدا کے دیے ہوئے طاقتیں ہیں تو خدا کی دی ہوئی سب خدا کے ہیں انا للہ سب خدا کے ہیں مگر سب کو دیکھ خدا یاد نہیں آتا نہ ہمیں دیکھ کسی کو خدا یاد آتا ہے نہ آپ کو دیکھ خدا یاد آتا ہے لیکن جس کو اللہ نے اپنا نمائندہ اپنا رسول اپنا جانشین بنایا اس کو دیکھتے ہیں
تو خدا یاد آتا ہے. تو ظاہر کل کائنات خدا کی ہے, رسول خدا کا ہے, بابا خدا کا ہے, سب خدا کے ہیں. لیکن سب میں اتنا فرق پایا جاتا ہے کہ سب کو دیکھ کے خدا یاد نہیں آتا, مگر انہیں دیکھ کے خدا یاد آتا ہے. میں کہتا ہوں عربی کے دو لفظوں کو آپ پہچانے جس کو بے اظہار تفریح کا ظاہر خدا ہے. ایک ایسا مجھے آیت جس کے معنی ہے علامت, آیت معنی کا ہے علامت, مجھے قرآن صحیح نہیں جہاں آیت نہیں ہوئی ہے, یعنی علامت ہے کہ یہاں بات مکمل ہوئی. اب آگے دوسری بات آئے گی تو آیت کے معنی ہے علامت نشانی, اور ایک ایسا مجھے شاہیرہ, شاہیرہ کے معنی وہی علامت نشانی جس سے بنا ہے شاہر اللہ. شاہر اللہ یعنی اللہ کی نشانیاں, آیات اللہ یعنی اللہ کی نشانی. تو آیت اللہ جس کو کہتے ہیں وہ بھی اللہ کی نشانی ہے, اور جس کو شاہر اللہ کہتے ہیں وہ بھی اللہ کی نشانی ہے. اور ان دونوں نشانیوں میں وہی فرق پایا جاتا ہے جو میرے گھر میں اور جانے میں. میرا گھر بھی اللہ کے کرم کی ایک نشانی ہے, بابا بھی اللہ کے کرم کی ایک نشانی ہے, مگر یہ وہ نشانی ہے جس کی طرف کوئی متوجہ ہوتا ہے کوئی نہیں ہوتا. کوئی ایسی نشانی جس کا وجود ہی متوجہ کر دیتا ہے. میرا وجود بھی اللہ کے وجود کی ایک نشانی ہے, خدا نہ ہوتا تو میں نہ ہوتا, اور پیغمبر کا وجود بھی وجود خدا کی ایک نشانی ہے, خدا نہ ہوتا تو پیغمبر بھی نہ ہوتا. مگر مجھے دیکھنے والے کروڑوں آدمی دیکھتے ہیں, کسی کو خدا یاد نہیں آتا. مجھے دیکھنے والوں کو خدا یاد نہیں آتا, لیکن پیغمبر کو دیکھنے والا جو نبی کو دیکھتا ہے اسے خدا یاد آتا ہے. تو ایک نشانی میں, ایک پیغمبر, ایک نشانی میرا گھر, ایک نشانی کعبہ. توجہ کریں, بس کیا ہے, کبھی نشانی ایسی ہوتی ہے کہ کوئی متوجہ ہو جائے تو نشانی بنے, اور متوجہ لو تو نشانی میں بنے, اور بعض نشانیاں ایسی ہوتی متوجہ ہو جاتا وہ نشانی ہے. اور جو ہے وہ نشانی ہے, بارہویں سے یہی فرق ہوتا ہے کہ جو نشانی ہے اگر کوئی متوجہ ہو جائے تو نہ ہو تو نہیں, اس کا نام ہے آیا وہ نشانی. اور جو ایسی نشانی کہ تیرے ساتھ نہیں کہ نشانی والا یاد آیا نہیں, شاہدہ شاہد اللہ, ان چیزوں کا نام ہے کہ جن کو دیکھ کے بغیر جو کہ سمجھا ہوا دنیا میں ہزاروں پہاڑ جان چشمے داری ہوتے ہیں جو کرم الہی کی نشانی, جو رحمت خدا کی نشانی ہے, مگر کسی پہاڑ کو خدا نے اپنی نشانی نہ دی. اسے کسی پہاڑ سے کرم خدا کی وہ تاریخ وابستہ نہیں ہے جو تاریخ سفاؤ کروا سے وابستہ ہے. مائکیا کا ذکر آیا کسی کو کرم خدا یاد نہ, بڑے بڑے پہاڑوں کا ذکر آیا کسی کو کرم خدا یاد نہ آیا, لیکن جہاں ذکر سمبھو مروا آیا وہ پہاڑیاں بھی ان کے درمیان خاتون اپنے بچے کے لیے پانی کی تلاش میں دوڑ رہی تھی, سفا سے مروا ادھر دیکھ رہا, اور دلال عالم نے چشمہ کمزم جاری کر دیا. بھائی یہ ایک ایسا مسئلہ تھا جس کی بنا پر خدا نے صفا و مروہ کو شاہر اللہ سے بنا دیا. یہ ہماری نشانی کسی پہاڑ کو دے کے ہم یاد آئے یا نہ آئے, مگر جو تاریخ ہے صفا و مروہ بنے گا کرتا ہے پہاڑیوں کو دے گا تو خدا یاد آئے. اور کیا بھی جتنے اونٹ جتنی بکریاں جتنے جانور سبھی خدا کی بنائے, سبھی خدا کی نشانی ہوگا اللہ لیتا, چاہے انسان جو مہینے کا کیسا ہو لے خدا نے اونٹ کیسا بنا دیا, کیسا بنا دیا ہے. تو ایک اونٹ وہ بھی خدا کی ایک نشانی ہے, مگر پروردگار عالم نے
ہر اونٹ کو اپنی وجود کی ایک نشانی بنایا ہے مگر مخصوص نشانی نہیں بنایا. اس کے برخلاف جب حاجی قربانی کو وہ ملے گی تو یہ قربانی کی راہ میں چلنا یہ ایک ایسی نشانی بن گیا کہ اس کا شمار آیات سے تھا, اس کا شمار شاید ہو گیا. قربانی میں جا رہا ہے, یہ قربان ہونے جا رہا ہے خدا نے, زیادہ خدا نے نام رکھ دیا شاعر اللہ. ابھی شاعر اللہ میں سارے اونٹ ایک طرف اور یہ ایک اونٹ طرف, سارے جانور ایک طرف اور یہ جانور ایک طرف. کیوں؟ کہ یہ راہ قربانی میں جا رہا اور راہ قربانی میں جانا یہ خدا کامت ہے, جو اس کو دیکھے گا اسے خدا زیادہ ہے. اور کیا عام نشانیاں الگ ہوتی ہیں, خاص نشانیاں الگ ہوتی ہیں. عام نشانیوں سے ظاہر کے نشانی اس وقت یاد آتا ہے جب کوئی متوجہ ہو جائے, اور خاص نشانیاں ہوا ہے تو باہر ہار کے آپ جائے گی چاہے انسان متوجہ ہو اور چاہے نہ ہو. لہذا سب کا نام ہو گیا آیا وہی کل شعی لہو آیت, ہر چیز میں خدا کی ایک آیت ہے, ایک نشانی ہے. مگر یہ چیزیں وہ ہیں جن کو شاید کہا گیا ہے, اس لیے مخصوص نشانیاں ہیں کہ جو بڑی انتقام کے لیے ہیں, ان کو دیکھا وہ زیادہ ہے. اگر جہاں پر آپ جو ہے میرے ساتھ چلے گئے تو مسئلہ آتا لو تو کائنات کی آیت اولا اور جو ہے پیغمبر کا وجود ہے شاعر اللہ, قابل کا وجود ہے شاعر اللہ. جب مشرکین نے دیکھا کہ خدا کی آیت کو تو نہیں دکھایا جا سکتا, وہ اتنی بڑی کائنات ہے جس کا پہچانا ہمارے پاس نہیں ہے, تو یہ جن کو شاید آ جاتا ہے انہیں سجا دیا جائے, اسے بھی یہی وہ ہے جن کو دیکھ کے خود آیا جاتا ہے. تو کبھی اب رہا تو فکر ہوئی جائے, یہ گھر سے جائے تو وجود خدا کی نگانی میں جائے. کبھی مکے والوں کو فکر ہوئی یہ انسان سے جائے تو وجود خدا کی نشانی ملتا ہے. اب ہم نے مزاج انکار پہچان لیا, اپنے قوم کا مزاج اپنی انکار کا مزاج پہچان لیا کہ دنیا میں بھی سمجھ لیتا ہے کہ سارے آسان کو نہیں مٹایا جا سکتا, تو اسے تو ہی فکر ہوتی ہے یا شخص کو مٹا دیا جائے یا اس کے مخصوص آدھار کو مٹا دیا جائے. جب تک اشخاص منظر عام پر رہے تجربات ظاہر کے ذریعے اشخاص پر ہوتا رہا, جب وہ نہ رہے تو تجربات مزارات پر شروع ہو گیا. ظالم کو معلوم یہ وہ علامتیں ہیں جو عظمت کی نشانیاں ہیں جو دیالت کی نشانیاں, اور اس کے لیے ایک ہم کہہ کے بات کو مکمل کرنا چاہتا ہوں. آپ کے سب متوجہ ہوں گے سرکار شہدا کی زیارت کے بارے میں جو روایات پائی جاتی ہیں, بے شمار مسائل ہے جو زیارتیں امام حسین کے لیے ان میں ایک خرا اس کو دیکھ کے سب لوگوں کو غلط فہمی ہوگی ہے اور بات ہونا چاہے پہ اس کی اتنی غلط تعلیم کرتے ہیں کہ گویا کہ اکبر زیارت کو بھی بدعتوں میں اور شرک میں شامل کر لیا جائے. روایت نے سرکار نے فرمایا من زار قبر الحسین یا من زار الحسین آج سمجھ آتے جس نے حسین کی زیارت کی, حسین کے قبر کی زیارت کی, ان کے حق کو بچا دیا. گانا کمن دار اللہ سے جیسے عرش پر خدا کی طرف. اب دیکھیے دشمنوں نے ان روایات کو لکھا پھر اچھا اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ لوگ حسین کو بھی کوئی خدا ہم نے کہا محل یہ روایت والی شان کیا ہوتی روایت میں دیکھا کس نے کسی مرد مومن سے مسافہ کیا یا اس نے ہم بھی آگے منافع کیا ہم سمجھ کے یہ بھی رکھ لیں
اگر ویسے کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ یہ آدمی وہی ہے تو اس کے معنی یہ ہے کہ کیا کہتا ہے جتنی روایتوں میں جو کچھ پایا جاتا ہے سب کچھ پڑھا کے یہ کہ یہ اسی میں شامل ہے. اگر کسی مطلب ہے نبی کی ذات میں سوال ہے تو یہ آپ کی نبی ہو گیا, کسی میں امام کی ذات میں سوال ہے تو یہ آپ کی امام ہو گیا, کسی عمل میں اگر کعبے کے سوال کا سوال ہے تو یہ کیا کعبہ ہو گیا. اگر ایسی تاثیریں اور ایسی روایتوں کی معنی سب دیکھ سکتے ہیں تو خدا نے کیا مانی ہوں مر ایک لوگوں کو اس مقام پر کہنا ہے ساری باتیں. اگر ماں بندہ معصوم کا مقصد یہ ہوتا کہ حسین بھی کوئی خدا ہو گیا تو یہ جیسے میں کیا کہوں گا حسین کی اجازت کی جیسے جیسے خدا کی خدا ہے تو جس کو ہم کو دے دیا خدا کو دے دیا مانی تو جیسے بھی ہونے چاہیے. پہلے تو کوئی مانی تشبیہ نہیں کر جیسے اس کے بعد یہ کیوں کہا گیا کہ جیسے خدا کی تعالی کی عرض پر کیا کہنا سبحان اللہ. یہ قید تو ہے جیسے خدا کی جار یعنی سزا جو سواب کے انسان کو کہتے جہاں کی خدا کے نصیب ہو جائے جو نہیں ہو سکتی مگر اصل منشا یہ نہیں ہے کہ حسین کو خدا ثابت کیا جائے, منشا یہ ہے کہ قبر حسین کو عرش ثابت کیا جائے. مجھے کہنا ہے اور یہی آخری بات ہے آپ توجہ کریں گے تو اشارہ کو نہیں اٹھائے گا, یعنی اس مقام کو اس مکان کو اس جگہ کو وہ عظمت دینا ہے جو عظمت عرش پروردگار کی ہے. اور یہ کوئی حیرت کی بات نہیں, وہ سرکار جو عالم کے ارشاد سارے مسلمان چاہتے ہیں کاجی کوئی مومن عرش الرحمان ہر مسلمان جانتا ہے کہ مومن چاہتے ہیں عرش خدا ہے تو کیا مومن کو خدا ہو گیا ہے. مومن کے دل کو عرش الرحمان کہا گیا ہے, مومن کو خدا ہو گیا ہے تو اس کے اندر کو خدا سما گیا ہے, یہ سب ہو گیا ہے مومن تو خدا اس کے اندر آ گیا ہے. اور کیا یہ عرش الرحمان کے معنی کا کہ جیسے خدا کی زیارت کی عرش پر یہ عرش کا ذکر کیوں آ گیا, عرش کے بارے میں ایک لفظ کہنا باقی آپ کو غور کر لیجیے گا. مولا کائنات نے عرش خدا کا نقشہ بھیجا ہے نہیں بلا رہا ہوں کہ پروردگار عالم نے کائنات بنائے, زمین بنائے, آسمان بنائے, اور آسمانوں کو بنانے کے بعد خدا نے ان آسمانوں کو عرض دیا ان مخلوقات سے جن کو تم دیکھتے رہے ہو. اور مخلوقات ملائک فرشتے, خدا نے عرض الٰہی کو آسمانوں کو عرض دیا ہے ان خاص مخلوقات سے جن کا نام ہے ملائکہ. اب یہ ملائکہ وہاں رہتے کیا کرتے ہیں, نوکری کرتے ہیں, دفتر میں کام کرتے ہیں, ٹیکسی چلاتے ہیں, کیا کرتے ہیں؟ یہاں جن سے بھارت کی دنیا کو ان کا حال دے بھی رہیں گے. جن مخلوقات سے خدا نے زمین کو بھر دیا ہے ان کا حال تو ہم کو معلوم ہے یہ کیا کر رہے ہیں, مگر جن مخلوقات سے خدا نے آسمانوں کو بھر دیا ہے یہ کیا کر رہے ہیں, ہم تو گہری وہاں دیکھنے کی بات ہے. اب کوئی وہاں والا ہو تو بتائے کیا کہہ رہا ہے, کر رہے ہیں وہاں کیا ہو رہا ہے. لہذا مولا نے کہا مجھ سے پوچھو میں بتاؤں گا, جب میں نے تم کو پتا دیا ہے کہ خدا نے وہاں ایسی مخلوقات آباد کی تو میں بتاؤں ہم کا کاروبار کیا ہے. میں ہوں رکون لاج جدوں کچھ رکو میں ہے جو سجدہ نہیں کرتے, کچھ وہاں سجدے میں ہے رکو نہیں کرتے, ان کو سکون ملا ہے لال کے خیال میں پڑے ہوئے ہیں, وہ پڑے ہوئے ہیں, یعنی عرش خدا میں ایک نقشہ ہے, عرش الٰہی کا ایک نقشہ ہے. عرش الٰہی کو اگر کوئی دیکھنے والا ایسی نگاہ مانے تو عرش خدا کو دیکھے تو کوئی قیام میں دکھائی دے گا, کوئی رکوع میں نظر آئے گا, کوئی سجدے میں نظر آئے گا, کوئی تسبیح کر رہا ہے, کوئی تحلیل کر رہا ہے, کوئی ذکر خدا کر رہا ہے, یہی تو عرش خدا کا نقشہ ہے. پیغمبر ہے جو قبر حسین کی زیارت کرے
سمجھو گویا کہ تمام آدمی ادار کے خدا کا عرش برابر یعنی روزے ہوتے میرے گھر کو دیکھ کے کس کو خدا یاد آئے گا آپ کے گھر کو دیکھ کے کس کو خدا یاد آئے گا مگر تیرے مزارا کے معصومی پر وہاں کیا نقشہ ہے ادھر تلاوت کے قرآن ادھر رکوع ادھر سجدہ ادھر نماز ادھر عبادت کہیں مسجد کہیں تحریر ارے یہ منظر کی دیر خدا یاد نہیں آئے گا تو ایسے نارائکوں کو کب خدا یاد آئے گا یاد کے مزارات میں جو شاہ صاحب نے کہ جس کو دیکھ کے خدا یاد آتا ہے تو جن کی ذکر یہ تھی کہ ان کو دیکھ کے خدا یاد نہ لے پائے انہیں یہ خیال تھا کہیں کہ مزارات باقی رہ گئے تو یہاں کا نقشہ تو وہی ہوگا جو ان کا خدا کرنا ہے مرنے کے بعد بھی وہ عظمت پیدا کر لیں گے جو زندہ رہنے کے بعد ہی پیسے پار کے ہم نہ کر سکیں گے درمیان رہتا ہے تب ان لوگ ہم کو دیکھیں ادھر کوئی نہیں ادھر کوئی نہ دیکھے اسے یہ مرکز ہیں یاد الہی کے یہ منزلیں ہیں یاد پروردگار کے لیے اگر انسان ان کی عظمت کی طرف متوجہ ہو جائے تو کس کی عظمت قابل توجہ رہ جائے گی سچی بات وہی تھی جو ہارون نے کہی تھی جو ہارون کے کسی نے آگے کہا یہ بندے خدا جو تمہارے خیرخانے میں ہے یعنی ایمان موسم میں جا کر یہ بندے خدا تم کو تو معلوم ہے کے پاس کوئی کام نہیں تمہارے بعد تیرا ہے نماز روزہ سجدے صبح کی نماز کے بعد طلوع آفتاب کے ساتھ ساتھ سجدے شکر میں رہتے ہیں تو دوہر جو آخر اٹھاتے ہیں یہ بندہ تمہارے عبادت خدا میں کیا کرتا ہے نہ اس کے پاس کوئی سیاسی جماعت ہے نہ اس کے پاس کوئی ہنگامہ ہے نہ کسی کا خطہ اس کے دے رہا ہے نہ کوئی مصیبت آنے والی ہے آخر ایسے انسان کو قیدخانے میں رکھ کے سدانے میں کیا سواب ملنے والا ہے کیا ملنے والا ہے باہر انہیں بھی کچھ اچھی بات نہیں یہ تب تم ان کو پہچانتے ہو اس سے زیادہ میں بچا میں جانتا ہوں یہ خالص اور مخلص اللہ کا بندہ ہے مگر یہ بھی جانتا ہوں یہ اگر منظر عام پر آ گیا تو یہ حکومت کرنے والی ہے اگر لوگوں نے اس کے کمالات کو دیکھ لیا تو معیار کے بن جائیں ان کے معیار کو کون پورا اترے گا ان کے کمال کے معیار پر کون پورا اترے گا تو میں جانتا ہوں کہ ان کو لوگوں نے پہچان لیا تو ہمارا پہچاننے والا کون کر جائے گا لہٰذا اگر حکومت کرنا ہے تو یہ خیر خالی یہی ظالمانہ فکر جو ہر دور میں ہر دور کا سلطان ہر دور کا بادشاہ ہر دور کا حاکم یہ سوچتا رہا اگر یہ رہ گئے تو ہم لڑ جائیں بس میں نے آخری بات کہی اور تقریر کو مکمل کر دیا ہر دور کے حاکم ظالم کو یہ خیال تھا کہ اگر آل محمد رہ گئے تو ہمارا اقتدار نہیں کر سکتا ہے ہماری حکومت نہیں کر سکتی ہے ہماری شخصیت نہیں کر سکتی ہے اسے ان کے کمال کے آگے ہمارا پوچھنے والا کون ہوگا توجہ رہے یہی فکر مولا کائنات کے سامنے حاکم شام کے دل میں تھی یہی فکر امام حسن مصطفیٰ کے مقابلے میں شام کے حاکم کے دل میں تھی یہی خیال یہ اس کے پاس تھا یہی خیال اس کے بعد والوں کے پاس تھا ہر امام کے مقابلے میں ظالم کو یہی خیال تھا کہ یہ رہ گئے تو ہم نہ رہ جائیں گے میں ایک دم کہنا چاہتا ہوں جی اور تاریخی جو کرا ہے اسے آپ سن لیے مانی بچہ گھر جا کے غور کیجیے گا ہر دور میں ظالم نے یہ سوچا کہ اگر آج محمد رہ گئے تو ہمارا سلطان حال کوئی نہ ہوگا ہماری شخصیت نہیں کر سکتی ہمارے خلاف نہیں کر سکتا ہمارا ماننے والا کوئی نہ ہوگا ہم سمجھے تھے کہ سار شاید یہ دور آج محمد کی زندگی میں پایا جاتا ہے
ہم سمجھے تھے شاید عالموں کو یہ احساس آج محمد کی زندگی کے بارے میں ہے کہ اگر یہ زندہ رہ گئے تو ہم نہ رہ پائیں گے, اگر یہ باقی رہ گئے تو ہم نہ رہ پائیں گے. لیکن ہم کو اندازہ ہوا آج محمد زندہ رہے یا دیر نہ چلے جائیں, مگر ان کے کمال میں اتنا زور ہے کہ جس کا احساس ظالموں کے ذہن سے جا نہیں سکتا, ورنہ جس کو زندگی میں ظاہر دے کے مار لیا تھا اب قبروں کے اندر سوچے وہ کیا کسی کا بگاڑ دیں گے. مگر ظالم کا یہ خیال ہے کہ جتنا کام یہ زندگی میں کر سکتے ہیں اتنی طاقت دیر خاص جانے کے بعد ہی پائی جاتی ہے, ورنہ آسان کو مٹانے کے جو ہو رہی ہے عظمتِ اہل بیت کا یہ اعتراض ہے, عظمتِ اہل بیت کا یہ اعتراض ہے کہ وہ لوگ ساتھ ہیں, مر گئے ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے, اگر حیثیت نہیں ہے تو ان کا ظلم کرنے کی کیا ضرورت ہے, اگر ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے تو اس کی پریشانی کیوں ہے کہ آج مر جانے والے کی طرف لوگ آئے کہ میرے مرنے والے کے پاس لوگ مل جانے کو, یہ عظیم بات دنیا چار لوگ مر گیا ہے تین ہوتی لوگ ان کی قبروں پر جو کہیں بھی آ گیا لے جا کسی کی قبر اٹھا دیتے, لیکن پورے عالم اسلام میں نہ کسی ملک کا سربراہ آ گیا معلوم ہے یہ فلاں بادشاہ کی خبر ہے, فلاں آدمی کی خبر ہے, یہ فلاں کی خبر ہے, سب کو پکڑ پکڑ لے جانا جانا چاہے نہ جانا چاہے, ساری دنیا کی خبروں کو لوگ کھیل کھیل کے لائے جاتے ہیں, اور جو ساری دنیا کا سرکار, جو ساری دنیا کا بادشاہ, جو افضل المرسلین, جو سید الانبیاء, جو بات خبردار تو اس کی خبر بات نہ آنے پائے, ساری دنیا کے کمروں میں لوگ آئے اور بلائے جائیں, اور جو سرکاری جو عالم ہو سروری کائنات اس کی خبر کو خبر کا آنے پائے ادھر چلے جاؤ ہٹ جاؤ, اس کے معنی کیا ہے سب جانتے ہیں کہ ساری خبروں میں کچھ نہیں, ہم بھی جانتے ہیں کہ ساری دنیا کے مرنے والوں کی قبروں پر جا کے نہ کوئی مشرک ہوا نہ کوئی کافر ہوا نہ کسی کا اسلام تو لگا, وہ ساری سرکار جو عالم کی قبروں پر آ کے جیسے ہاتھ لگا ویسے سارا اسلام رخصت ہو گیا, جس کے ہاتھ میں کل بیٹھ کر کے سب مسلمان بن رہے تھے آج ہمارے سب کافر ہو چلے جا رہے, تمہارا اسلام بھائی میں پیدا ہو گیا, یہ کیا ہے, یہ در حقیقت اس عظمت کا اقرار ہے, ہمارا اعتراف ہے کہ موجودہ کے مقدسہ میں وہ طاقت پائی جاتی ہے, اس طاقت کو کوئی مقابلہ نہیں کر سکتا, یہ منظر عام پر ہے جو کی طاقت محسوس ہے, یہ تہ خاص جا کے سو جائیں جب بھی ان کی طاقت اپنے مقام پر محفوظ ہے, ان کی عظمتیں محفوظ ہیں, جہاں دنیا رکن ہوگی یہ آثار نہ دکھائی دیں, یہ نشانیاں نہ دکھائی دیں, کتنی آثار ملتی تو آثار مٹائے جا سکتے ہیں, عمارتوں کے آثار مٹائے جا سکتے ہیں, مگر جو خدمات کے آثار ہیں, جو تعلیمات کے آثار ہیں وہ کیسے مٹائے جا سکتے ہیں, مطلب ایک امام جعفر صادق ان کے قبر پر غفا رہے جانا رہے, ان کے قبر پر روزہ رہے جانا رہے, ان کے قبر پر صاحبان رہے جانا رہے, ان کی عظمت کے واسطے ایک طرح امام ابو حنیفہ جب تک ان کا اعلان رہے گا کہ دو سال جعفر صادق کی شاگردی نہیں ہوتی تو میں ہلاک ہو گیا ہوتا, وہ روزے کم ہوتا ہے روزے کم ہوتا ہے, ان کا یہی ہے نہ ایک شاگرد باقی رہ جائے, تعمیر عمارت تو موقع نہیں تھی, ایک آواز ساری دنیا ان کے قدموں پر سر رکھے وہ ان کے قدموں پر سر رکھے, ان سے نہ لیا ہوتا ہمارے پاس جگہ نہ ہوتی, تو آواز ان سے نہ لیا ہوتا تو ہمارے پاس جگہ نہ ہوتا, یہ وہ آثار ہیں جن آثار کو دنیا میں کوئی مثال نہیں سکتا ہے, یہ وہ آثار ہیں جو کتابوں کی شکل میں, انسانوں کی شکل میں, تعلیمات کی شکل میں, احسان کی شکل میں, مذہب کی شکل میں ساری دنیا میں پائے جاتے ہیں, ہمارے محمد کے ان آثار کو کون مٹا سکتا ہے, عمارتیں محنت کے عمارتیں گرائی جا سکتی ہیں, آثار نہیں مٹائے جا سکتے,
آثار نہیں تعلق کیے جا سکتے ہیں, عمارتوں کے وہاں سے فصل ہو سکتے ہیں, مگر ظاہر احکام کے بارے میں, تعلیمات کے بارے میں کون سا انسان ہے جو آل محمد کی ان آثار کو مٹا سکے جو ساری کائنات میں پائی جاتے ہیں. آج تو ساری دنیا جو ترقی کر رہی ہے تو وہ ترقی بھی آثار ہے امام صادقی کے تو بیان نہ ہو رہی. جاب ابن حیان کا نام سلامت رہے جب تک الجبرا باقی ہے. ایک جتنا آئی میں کا درامد ہے, ایک جتنا درامد ہے تو ان کی عظمت کی ایک مستقل نشانی پر کرا ہے. اور آل محمد یہ چاہتے بھی تھے کہ ہم کو عمارتوں سے نہ پہچانا جائے, ہم کو ہمارے علوم سے پہچانا جائے, ہم کو ہمارے کمالات سے پہچانا جائے. اسی لیے انہوں نے زندگی میں کوئی مکانات کی فکر نہیں کی ہے, مگر اس کی فکر ضرور کی ہے کہ ہمارے علوم دنیا میں پہنچ جائیں. انتہا ہے مولا کائنات دور حکومت ظاہری چار سال تک مولا کے ہاتھ میں اقتدار رہا, کوفہ امام کا دار حکومت رہا, دار خلافت رہا, مگر وہاں بھی جس گھر میں مولا کائنات رہے وہ مولا کا گھر نہیں. وہ انسان جو اپنے رہنے کے لیے ٹوٹا سا مکان نہ بنائے. دنیا یہ سوچتی ہے کہ مکانات کے گر جانے سے اس کی عظمت میں کوئی فرق پڑ جائے گا, کوئی فرق پیدا ہو جائے گا. مولا کائنات رہے گی تو یہ جانے والے آنے کے مکانوں سے مولا کو دے دیا تھا رہنے کے بعد, ورنہ مولا کہ گر جائے وہ ذمہ داریاں وہ جانتے ہیں, کوئی نہیں جانتا. یہی وجہ ہے نیچ سے نیچ بیٹھے ہوئے جب درخت کو دن دے دیا آگے آئے تو عید کرے, اس دن تو غریب لوگ بھی اچھا کھانا کھائے, آپ غریب لوگ بھی روٹ گیا, وہی سوکھ بھی روٹ گیا, کم سے کم عید کے لیے اچھی غذا کھا لیا کریں. فرمایا یہ نماز ہوتا کہ میرے حدود مملکت میں جتنے لوگ پائے جاتے ہیں سب کو کم سے کم ملے گا, بڑا خاص عجیب ہے تو علی کو ملے گا. یہ آثار آل محمد ہے جو نہ مٹائے جا سکتے ہیں اور نہ مٹائے جا سکتے ہیں. ان کے علوم پڑھائے سمایا اور ایک فقیر, ایک جنت الفقیر جو مرکز مظاہر بنی دنیا کے واسطے, ایک جگہ اتنے بدائے اتنے کمالات کا مرکز, ایک امام حسن جیسی شخصیت اسی جنت الفقیر, جس کی شخصیت اور جس کی عظمت کا اعتراف اس سے بڑا کیا ہو سکتا ہے کہ شام کے حاکم نے سادہ کاغذ امام حسن کے سامنے رکھ دیا کہ جو آپ اس دے کے ہم ماننے کے تیار ہیں. کوئی ایسی مثال تاریخ میں مجھے نہیں ملی کسی کے بارے میں کہ جس کا مخالف, جس کا مقابل, جس کا دشمن اس کے سامنے سادہ کاغذ رکھ کے کہے کہ جو آپ اس دے کے ہم ماننے کے تیار ہیں. یہ امام حسن کی عظمت تھی جس کا اعتراف شام کے حاکم نے کیا. اس کے بعد امام سجاد اس کی عظمت و جلالت کا یہ عالم ہے کہ ہاتھوں میں حد کرنا, حصوں میں حد کرنا, پہلے میں سو کے ساتھ تھا مگر اس کے بعد اتنی بڑے شام سے اور کا پتہ نہیں کیا ہے دم نہیں تھا کہ امام کے کپڑے میں جاؤ. اس کے بعد امام صاحب کہ جنہوں نے اسلامی مدرسے کا سنگ بنیاد رکھا ہے کہ جہاں علوم اسلامی پہلے ہیں اور امام جعفر صادق اور ان سب کے ساتھ کوئی شخصیت جس کی علامت کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ میٹری نہ جائے تو پیروں کی رات کے لیے امن جو شاعر اللہ پرندہ تقوی ہو شاعر اللہ کی تعظیم علامت تقوی الہی ہے. اللہ ایک طرف نبی کو دیکھا کہ زہرا آ جائیں تو نبی ان کے تعظیم کے لیے کھڑے ہو جائیں, ایک طرف امت پیغمبر کو دیکھا تو قبر زہرا کو بڑھ سکتے جو مزار زہرا کو برداشت کر سکے, تعلیم تعظیم تو بڑی بات ہے اس کا وجود لوگوں سے برداشت ہو سکے. میں نہیں جانتا کہ پیغمبر اسلام کے خلف پر جادوگری ہو گئے رسول کے لوگوں کو جو مسمار اپنے حدیث کر دیا جائے پیغمبر کے دل پر تعدری جب نبی نے اپنی اولاد کے ساتھ اپنی عمر کا یہ برتاؤ دیکھا ہوگا. مجھے ایک اتنا یاد کرتا ہوں تو میرا دل بے پیش ہو جاتا ہے. یہ پیسہ ہے رات کے انتقال کے بعد جب مولا کائنات نے حق بیت رات کے وہ حسن دیا قبل بنایا نماز پڑھی اور فاطمہ زہرا کے جنازے کو تیمور میں خاص کر دیا اور صبح کو یہ خبر پھیلی کہ نبی کی بیٹی نے انتقال کیا. نبی کی بیٹی کو
علی نے راتوں رات دوسرے کا بندے کا گرہن کر دیا. مسلمانوں نے کہا ہمارے لیے بڑے شرم کی بات ہے نبی کی ایک بیٹی اس کا جنازہ کیوں دفن ہو جائے اور ہم جنازوں میں شریک نہ ہوں. ہم دنیا کو وہ دکھانے کے لائق کہہ جائیں گے. ہم جائیں گے قبر کو کھولیں گے لاش کو نکالیں گے اور دوبارہ اپنی نگرانی میں اپنے انتظام سے لاش کے فاطمہ کو گھر کے سامنے کریں گے. بس جیسے مولا کائنات کی خبر وہ علی اور وہ صابر علی جس نے گھر کا جلتا ہوا دروازہ دیکھا شہزادی کا شکستہ پہلو دیکھا مجھے برداشت کر لیا. جس نے اپنے میری دکان کرتا دیکھا برداشت کر لیا. جس نے اپنے محسن کا ناشا دیکھا برداشت کر لیا. کمرے دکھا کو ہاتھ تو روایا کہتی آدمی نے الٹ لی کمرے سمجھی باہر ڈالا اور کبھی اسے قبرستان کے پاس آگے بیٹھ گئے. ابھی بہتے بات کا وہ علی زندہ ہے. ابھی علی زندہ ہے مجاز تو کبھی پہلا بہار سنا سکے. جب ظالموں نے علی کے تیور دیکھے تو اپنا ارادہ بند دیا مگر جی چاہتا بن جا تو ان کا علی جب آپ کے ہاتھوں میں شمشیر تھی تو کوئی کمرے پہرا کو ہاتھ نہ لگا سکا مگر یہ آئی بنیا آئیے اپنے بھائی بیٹی کو سنبھالیے. جو پردے سے بڑھ کے 800 بار 1340 کو یہ منظر دیکھ رہا تھا کہ کمرے پہرا بھی یاد ہو رہی ہے پہرا کی کمرے بھی یاد ہو رہی ہے مگر وہ ایک پردے سے بیٹھنے والا اپنے دل کو سنبھالے. جس دن اجازت ملے گی جب تک میرے ماجرا کی قبر آباد ہو جب تک میرے سینا انا لله وانا اليه راجعون. الهي برحمة الزهراء وابيها وبعدها وعلى عاتب المؤمنين بامار الصالحات الكبرى بمار بحق بمار سبلا ومن شفاء صامرها جو مستعف حج زیارات ان حج زیارات ان شاء اللہ برتم اکرام کو سر بلند برتم کفر و شرک و نفاق کو سر نمو انقلاب اسلامی کی حفاظت سہول امام میں تعطیل امن باب انصار و اربع جملہ ارباع المؤمنین و المؤمنات کے حضور شہداء ایمان کی ایک صورت نہ